نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکمل طریقے سے اسوہ کاملہ ہیں قولاً وفعلاً. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے اسوہ کاملہ ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں ایسی ایسی عجیب اور حیرت انگیز معلومات دی وحی کی روشنی میں, جس سے واضح انداز میں یہ بات معلوم ہو جاتی ہے کہ واقعتاً آپ اللہ کے نبی ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی میں کئی ایسی چیزیں ہیں جس کو دیکھا ہی نہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم, لیکن اس سے متعلق سارے احکامات نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو بتا دی. کیوں؟ یہ شریعت قیامت تک رہنے والی شریعت ہے. قیامت تک آنے والے تمام مسائل کا حل اللہ سبحانہ وتعالی نے اس دین میں رکھ دیے. اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پوری 63 سالہ زندگی میں سمندر کبھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں دیکھا. جہاں جہاں آپ گئے وہاں سمندر نہیں تھا, اور جن علاقوں میں سمندر پایا جاتا تھا وہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی سفر نہیں کیا. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ مجموع الفتاوی میں لکھتے ہیں کہ ولم یرکب النبی صلی اللہ علیہ وسلم البحر ولا ابو بکر ولا عمر, کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر اور عمر ان تینوں نے کبھی اپنی زندگی میں سمندر کی طرف سفر نہیں کیا, سمندر نہیں دیکھا.